अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता विद अंजुम इब्राहिम। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब कराची में वेंसडे को उन्होंने ये क्लेम किया था कि हमारे जो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो अब इम्प्रूव कर रहे हैं। आई वुड लाइक टू स्टार्ट विद द फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स जो कि 11.7 बिलियन से ज़रा ऊपर वो आजकल फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं एज़ ऑफ 27 दिसंबर लास्ट ईयर, और ये बहुत ही इंक्रीज नज़र आता है, स्पेशली बिकॉज जब डार साहब थे तो ये रिजर्व्स जो थे दे हैड प्लमेटेड टू a little under $3 billion which were grossly insufficient and it was a source of concern कि कहीं हम डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहे हैं। आज हमारे पास स्टूडियो में दो बिज़नेस रिकॉर्डर के सीनियर रिपोर्टर्स हैं, एक नुज़रत नज़र हैं जो कि डील करती हैं इन विद डेट एंड ऑल, ताहिर अमीन जो फाइनेंस मिनिस्ट्री को डील करते हैं, और आई एम वेरी वेरी ग्लैड हमारे पास दो एक्सपर्ट्स हैं। एक तो हमारे पास हैं सुलेरी साहब जो कि SDPI सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट के ही हेड्स इट एंड ही हैज़ हेडेड दैट ऑर्गेनाइजेशन वेरी इफेक्टिवली फॉर क्वाइट अ वाइल। वेलकम डॉक्टर साहब। एंड वी ऑल्सो हैव खलीक कियानी जो कि ही इज़ अ वेरी वेल नोन एंड वेल रिगार्डेड एंड वेल रिस्पेक्टेड जर्नलिस्ट, इकोनॉमिक जर्नलिज्म बहुत देर से करते आए हैं in Dawn newspaper. I just want to start with Nusrat and I want to ask her कि ये जो 11.710.5 बिलियन जो हैं डॉलर्स हमारे रिजर्व्स जो हैं, ये कहाँ, इसकी सोर्स क्या है? ये टोटल जो रोल ओवर हैं वो हैं 12.7 बिलियन। रोल ओवर एज मनी गिवन बाय फॉरेन बाय 4 कंट्रीज। जी, इसमें जो सऊदीया ने $5 बिलियन दिए थे, उनमें से $3 बिलियन लास्ट मंथ दिसंबर 24 में उन्होंने रोल ओवर जो है उसको एक्सटेंड कर दिया था। बाकी मेरे ख्याल में दो हैं, उनकी अभी डेट नहीं आई है। उसमें UAE का जो है वो 3 था, उनमें से 2 जो है वो अभी इस मंथ एज दे बिकम मैच्योर तो वो रोल ओवर रोल ओवर कर देते हैं। और अभी जो आपने भी जैसे बताया कि फॉरेन रिजर्व में 11.7 है, तो चाइना का कितना है? चाइना का 4 बिलियन है और वो 4 बिलियन है, और ये मार्च में जो है वो एक्सपायर होएगा। तो अभी उसका भी नहीं कहा जा सकता कि वो एक्सटेंड होएगा या नहीं होएगा, लेकिन होपफुली गवर्नमेंट जो होप कर रही है वो यही है कि एक्सटेंड हो जाएगा। और कुवैत का भी है 0.7 बिलियन। सो द टोटल इज $12.7 billion रोल ओवर एंड आवर रिजर्व्स आर 11.7। ये भी एक कंसर्न की बात है कि ये 1 बिलियन जो है वो कहाँ है। और इसके अलावा फाइनेंस मिनिस्टर ने शायद तेल मंगवाया और कुछ किया हो। जी, फाइनेंस मिनिस्टर ने ये भी बात की थी कि ये भी एनफ नहीं है फॉर 2.5 मंथ्स के लिए, ये मतलब इंपोर्ट्स कवर करेगा। यूजुअली ये होता है कि 3 मंथ्स के लिए एक्सपोर्ट कवर होनी चाहिए। स्टैंडर्ड IMF की है। जी, इसमें एक और बात जो बड़ी कंसर्न की है, जो IMF ने भी रिक्वेस्ट भी की हुई है कि जो आपको फॉरेन कंट्रीज लोन दे रही हैं वो एटलीस्ट जो है वो जितना फंड का प्रोग्राम है 37 मंथ्स है, वो एटलीस्ट उतने मंथ के लिए जो है वो दे, जबकि ये जो है वन ईयर के लिए एक्सटेंड कर देते हैं, वो उतना नहीं करते हैं। ऑल्दो कि ये जो है जो शॉर्ट टर्म के लिए तो ठीक है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए जो है ना वो सपोर्ट नहीं मिल रही है। बट इट कुड ऑल्सो बी दैट उनके अपने लॉज हैं जो एक साल के लिए अलाउ करते हैं। मे बी देयर इज़ अ ट्रस्ट डेफिसिट, मे बी इट कुड बी सम अदर रीज़न दैट यू नो दैट they want us hanging by the thread. But anyway, thank you. Let me go to Dr. Suleri. डॉक्टर साहब बताइएगा, आपके ये जो डेटा अभी इसने शेयर किया है नुज़रत ने, what are your views on that? देखिए, हमारे मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी तो काफ़ी अरसे से बारोड ही चलती आ रही है, और अभी भी जो IMF का एक मिशन आया था, रिव्यू मिशन नहीं था, लेकिन वो जो नवंबर में आया था, अगर आप उसकी 15 नवंबर की स्टेटमेंट को देखें तो उन्होंने जो एक उसमें कंसर्न का इजहार किया था वो डेट सस्टेनेबिलिटी था। आल्दो के पिछले कई सालों से हमारे दोस्त ममालिक जो हैं वो रोल ओवर कर देते हैं, जिसकी वजह से रिजर्व्स भी बढ़े हुए नज़र आते हैं, जिसकी वजह से फौरी तौर पे डेट का कोई चैलेंज जो है वो भी नहीं आता। लेकिन डेट सस्टेनेबिलिटी बहरहाल एक इस पर क्वेश्चन मार्क रहता है, क्योंकि इस वक्त जो प्योरली आपकी फॉरेन पॉलिसी पे डिपेंड करता है। इनमें से कोई भी दोस्त जो है, अगर हमारी कोई फॉरेन पॉलिसी जो इश्यूज हैं वो
ان کی پرائرٹی سے کنٹراڈکٹ کرتے ہیں تو ان کا رول اوور ملنا مشکل ہو جائے گا، اور جب رول اوور ملنا مشکل ہو تو پھر باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ پرابلمٹک ہو جائیں گی. آلدو کہ یہ ایک ایکسٹریم سینیریو ہے، میرا خیال ہے بزنس ایز یوزول جو ہے وہ یہی ہے کہ رول اوور ملتے رہیں گے اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا. لیکن اس وقت جو مجھے بڑا چیلنج 2025 کا نظر آ رہا ہے وہ فیبروری مارچ میں IMF کا جو ریویو آ رہا ہے اس کا ہے. جو چند ٹارگٹس ہم نے کوانٹیٹیو انڈیکیٹرز جو ہم نے پورے نہیں کیے، ان میں نہ صرف یہ کہ ٹیکس ریونیو کا شارٹ فال ہے، بلکہ صوبوں نے جو زرعی آمدنی پہ انکم ٹیکس لگانا تھا اس میں ایک چیلنج ہے. پرائیویٹائزیشن ایک پنجاب نے تو لگا دی ہے نا ڈاکٹر صاحب، پنجاب نے تو لیجسلیشن تو پاس کر دی ہے، بٹ امپلیمنٹیشن تو آبویسلی نیکسٹ ایئر سے شاید ہوگی. اس پہ جو میجر ایشو آ رہا ہے وہ میرے سندھ میں کچھ پالیسی میکر سے بات ہو رہی تھی، اور جو کہ لیجسلیٹرز کے ساتھ، جو کہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو اس وقت اپنی زرعی آمدنی پہ انکم ٹیکس دینا چاہ رہے ہیں، لیکن محکمہ مال کو پتہ ہی نہیں کہ اس کو سیس کیسے کرنا ہے، وہ ٹیکس کتنا لینا ہے، کہاں لینا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم چونکہ اپنے ڈاکومنٹس ٹھیک رکھنا چاہ رہے ہیں تو ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم سے ٹیکس یہ والا لے لیا جائے زرعی آمدنی پہ، لیکن اس کو جو رول آؤٹ کرنا اور اس کو امپلیمنٹ کرنا اور اس کو جو ہے ضلعی سطح پہ لے کے آنا، محکمہ مال اگر اس کو وصول کر رہا ہوگا یا جو بھی، تو وہ ایک یا اس کا آپ کی آمدنی تو فوراً پتہ چل جاتی ہے، آپ کے ڈاکومنٹڈ ایسٹس ہیں وہ پتہ چل جاتے ہیں، آپ کی سیلری کا پتہ چل جاتا ہے، لیکن زراعت میں کتنی فصل کاشت کی گئی، اس پہ جو ایکسپینسز نکالنے کے بعد منافع کتنا ہوا اور اس منافع پہ پھر ٹیکس لگنا، تو وہ یقیناً ایک چیلنجنگ ٹاسک ہوگا جو کہ شاید ابھی ایک پاکستان کے لیے بھی اور صوبائی حکومتوں کے لیے بھی ایک چیلنج کی شکل اختیار کیے رکھے گا. اسی طرح سے پرائیویٹائزیشن جو ہے وہ ایک چیلنج ہے. البتہ گو کہ اب یورپ کی فلائٹس جو ہیں بحال ہونے کے بعد یہ امید جی ڈاکٹر صاحب I'll come to the privatization later. Let me get Khaliq Kiani Saab's views on our foreign exchange reserves. Healthy or not healthy? نہیں دیکھیں، یہ تو ہمیشہ ہی ہمارے جو یہ جو ریزروز ہیں نا یہ باروڈ منی کے اوپر ہی ہوتے ہیں. تو جو NIR کا جو انڈیکیٹر ہے نا وہ آپ جب سے نکال کے دیکھیں، میرا خیال پچھلے 15-18 سال سے تو وہ ہمیشہ نیگیٹو میں ہی رہتا ہے. تو لہٰذا ہمیں اس بیک گراؤنڈ میں اس کو دیکھنا چاہیے کہ جی کوئی کچھ دے رہا ہے. وہ جو $3 بلین تھے اس میں تو ہم نیگیٹو ہیں، یعنی جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا تھا، جہاں آپ نے بات کی کہ $3 بلین تھے تو وہ نیگیٹو $12 بلین کے NIRs تھے نا. تو اب تو کم از کم چلو 1.5 بلین کا کوئی ڈفرینس ہوگا، تو میرا خیال ہے ایٹ لیسٹ اس سے تو کافی بہتری ہے. تو اٹس آل ریلیٹیو. صحیح ہے جی، صحیح ہے. ہاں جی جی اوکے. اور دوسرا دوسرا میں نے کہا یہ جو آپ ڈاکٹر صاحب بھی بات کر رہے ہیں نا کہ ایگریکلچر والا، اس کے اوپر واقعی یہ جو ریسنٹ ڈیلیگیشن تھا اس میں کافی ڈسکشن ہوتی رہی، اور جو ایٹ لیسٹ جو گراؤنڈ کے اوپر لوگ موجود ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جی اگر آپ ریئل اسٹیٹ اور انڈسٹری یہ جو اپنا کیا کہتے ہیں ریٹیلرز، ان سے اگر 70 سال میں ان کو نہیں کوانٹیفائی کر پائے کہ ان سے کتنا ہم نے ٹیکس لینا ہے، اور اتنے عرصے سے اب پچھلے 20-25 سال سے تو ڈاکومنٹیشن اس سیکٹر کی ہو رہی ہے، تو اچانک ایک سال کے اندر آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ ایگریکلچر سے کوئی بہت بڑی اماؤنٹ آ جائے گی، یا تو میرا خیال ہے یہ ایک چیلنجنگ ایریا ہے. ایٹ لیسٹ جو پہلی کنڈیشن تھی وہ تو ہم میرا خیال مس کر چکے ہیں کہ 1 جنوری 2025 میں یہ لاز ان پلیس ہوں گے. تو وہ لاز 3 کے تو نہیں آ سکے، یا مطلب ایٹ لیسٹ ایک سب سے بڑا جو اسٹیک ہولڈر. آلسو کیانی صاحب ڈونٹ فرگیٹ کہ جب پنجاب میں وہ پاس ہو رہا تھا فرام دی اسمبلی دس بل، تو جو PPP کے لوگ تھے انہوں نے ووٹ نہیں کیا تھا ان فیور آف دیٹ. سو یو نو، اور PPP از رولنگ ان سندھ. تو جس طرح کہ ڈاکٹر صاحب نے بتایا، آئی تھنک اٹس اے بٹ ڈائسی کہ وہ کریں گے بھی کہ نہیں. ڈائسی ہے، اور ایک مطلب فی الحال تو ایک قاضی کاروائی ہے، کیونکہ اس میں ریٹس کے بارے میں اور وہ جو ساری چیزیں ان کے بارے میں کوئی کلیئرٹی نہیں ہے ابھی تک. پنجاب میں بھی نہیں ہے، باقی 3 صوبوں کا تو لا بھی ابھی نہیں آیا. صحیح.
صحیح. طاہر صاحب آپ بتائیے گا کہ یہ جو ایگریکلچر سیکٹر کا جو ٹیکس ہے جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں آیا ابھی تک, دس اوبیسلی از اے ڈائریکٹ ٹیکس, یعنی کہ جس کی انکم ہوگی, جس کا پروفٹ ہوگا اسی پہ ہوگا. تو کیا از دیر اینی موو, آپ مطلب ہے کہ ہم نے 26th امینڈمنٹ تو پاس ہو گئی حال اگینسٹ آل آڈز, یعنی کہ یہ جو گورنمنٹ ہے یہ اس کے پاس اتنے لوگ بھی نہیں تھے, پی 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 سب نے مل جل, جب پیچھے سے دھکا ہو تو یہ کر دیتے ہیں. کیا وہ دھکا آپ کو نظر آ رہا ہے فار ایگریکلچرل انکم ٹیکس؟ ابھی تک تو اس طرح نہیں نظر آ رہا, اور جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا, اور اسٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ ہمارے ڈونٹ سیم ٹو بی انٹرسٹڈ ان دیٹ پرٹیکولر ایریا, رائٹ؟ جی جی بالکل. تو اس میں تو ایک جس طرح لوگ ہے, دوسری آنرشپ کی بات بھی ہے, اور دوسرے کی پولیٹیکل وہ بھی ہو سکتا ہے کہ کیا وہ کے پی یا خیبر پختونخوا, بیکاز دے آر ان دی اپوزیشن آٹومیٹکلی وہ بھی. سو پنجاب اور بلوچستان میں اگر پاس بھی کر دیں, جو کہ پنجاب میں تو کر لیا ہے, تو اس کی امپلیمنٹیبلٹی ہوگی کہ نہیں؟ کیونکہ خلیق کیانی صاحب نے بہت ویلڈلی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ مینی ٹائمز وہ جو ٹریڈرز کا انہوں نے پاس کر دیا, دھمکیاں دیں, سب کچھ دیا, مگر ابھی تک اس کو امپلیمنٹ لیٹر اینڈ اسپرٹ پہ نہیں کر پائے ہیں. جی یہ چیز ہے, اور یہ گورنمنٹ بھی مان رہی ہے. جس طرح فائنانس منسٹر بار بار کہہ رہے کہ ہم پلان بناتے ہیں, لیکن ہماری جو ایگزیکیوشن یا امپلیمنٹیشن کی بات آ جاتی ہے وہاں پر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے, جس کی وجہ سے ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہمارا رہے آئی ایم ایف کے ساتھ بھی اور باقی اداروں کی وجہ سے, اور ہماری جو کریڈیبلٹی ہے وہ کافی حد تک وہ متاثر ہو چکی ہے. تو اس لیے جو گورنمنٹ کا اس وقت پلان ہے کہ جتنی کمٹمنٹ ہوئی ہے اس پہ زیادہ سے زیادہ کوشش کر لے کہ اس کو امپلیمنٹ کر لے, تاکہ جو کریڈیبلٹی لاس ہے اس کو کس طرح ہم ری گین کر سکیں. نہیں, بٹ آئی تھنک کہ ڈاکٹر صاحب نے بڑے ریلیونٹ بات ایک اور ریز کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ جو یہ آ رہے ہیں فرسٹ ریویو کے لیے مارچ میں غالباً ہے, تو the chances of our meeting are major conditions. ایک تو ایگریکلچر ہے, بٹ we'll proceed further and we will find out کہ اور بھی بہت سارے ایریاز ہیں. ایک تو سب سے پہلے تو وہ ریونیو کا شارٹ فال ہی ہے, میرے خیال میں 386 بلین روپیز فرسٹ 6 months میں اتنا ہو گیا ہے, and that's a very considerable. But we'll take a short break here. خواتین حضرات, stay with us if you can. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. نصرت, آئی لائک ٹو آسک یو کہ جو اسٹیٹ اونڈ اینٹیز ہیں یہ بھی ایک پارٹ آف دا پلیج کیا ہوا ہے انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ کہ ہم اسٹیٹ اونڈ اینٹیز جو ہیں ان کے جو لاسز ہیں کم کریں گے, اور دوسرا انہوں نے کیا ہوا ہے کہ لاس کم ہوں گے تو آبویسلی ایکسپینڈیچر کم ہوگا, اور دوسرا انہوں نے کہا تھا کہ ہم ریونیو ریز کریں گے آلسو فرام پرائیویٹائزیشن. یہ دو ان کا دو آپ اسٹیٹس ہمیں بتا دیں. ابھی ریسنٹلی جو فیڈرل جو گورنمنٹ نے ایک رپورٹ ریلیز کی تھی ایس او ایز کے حوالے سے, اس میں جو اسٹیٹ اون اینٹیز سے اس کے جو لاسز ہیں وہ تقریباً 408 بلین ہیں, جو کہ جولائی 2024 سے دسمبر 2024 so just in 6 months. اور اگر کیومولیٹیو دیکھیں تو یہ 5.9 ٹریلین ہیں 2014 سے لے کے دسمبر 2024 تک. اور اس میں سب سے زیادہ جو انکر کیے ہیں لاسز وہ NHA نے کیے ہیں, نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے 151 بلین ان کے لاسز ہیں. اس کے علاوہ and I think when they talk about governance reforms they should start with NHA. exactly. اور اس کے علاوہ جو کیسکو پی آئی اے کی بات کریں, پی آئی اے کے 51.7 ہیں compared to NHA this is half almost. اور جو ریلوے ہے اس کے 23.6 بلین ہیں, اور جو کیسکو کے ہیں 56 بلین ہیں. کیسکو از کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کا ہے, اور پیسکو کے 39 بلینس ہیں پشاور. جی, اور سندھ کی جو الیکٹرک سپلائی ہے ان کے 20 بلین ہے, اور پاکستان اسٹیل ملز کے 14.4 بلین ہیں, آئسکو کے 12.1 بلین ہے, اسلام آباد. تو بیسیکلی اس رپورٹ میں یہ بھی مینشن ہے کہ یہ لاسز جو ہے نا وہ ڈیو ٹو انیفیشنسیز اور آپریشنل چیلنجز کی وجہ سے. آپریشن چیلنج میں کرپشن آتی ہے. کرپشن آپ دیکھیں, اگر NHA کی بات کریں تو اس کو کہا بھی جاتا ہے کہ سب سے زیادہ کرپٹ جو ہے وہ ادارہ وہ NHA ہے, اور اس کے جو فار ایشین ڈیولپمنٹ بینک ادھر تو یہ کافی اس وقت کہا جاتا تھا کہ جی NHA از دا موسٹ کرپٹ ڈپارٹمنٹ. بٹ اینی وے کمنگ ٹو پرائیویٹائزیشن, اور
پرائیویٹائزیشن کا اگر بات کریں تو ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھی ہے کہ پرائیویٹائزیشن کے لیے انہوں نے جو ایفرٹ کی ہے پی آئی اے کی, اور اس میں ایک ہی جو ہے وہ بیڈر تھا, وہ بھی ریئل اسٹیٹ سے تھا, بلو ورلڈ سٹی, اور انہوں نے بھی جو بیڈ کیا تھا وہ 10 بلین تھا, جبکہ گورنمنٹ جو ہے وہ تقریباً 85.03 بلین جو ہے وہ آفر تھی, اور بیسیکلی یہ 60%. And the whole process was like a farce, you know, like not so you think at least for the rest of the 6 months it is extremely difficult to change these. یہ بھی دیکھا جائے, اگر انوائرمنٹ دیکھا جائے تو وہ بھی پرائیویٹائزیشن کا انوائرمنٹ ابھی نہیں ہے, وہ ایپیٹائٹ نہیں ہے, گلوبلی نہیں ہے, بیکاز آف یوکرین, ڈومیسٹکلی بھی نہیں. جی بالکل, ڈومیسٹکلی بھی نہیں ہے. اور ابھی خیر جو گورنمنٹ ہے انہوں نے یہ ٹارگیٹ کیا ہوا ہے کہ اس فائنینشیل ایئر میں یہ اس کو پرائیویٹائز کر دیں گے. لیٹس سی اب یہ پرائیویٹائزیشن اس کی کیسے ہوتی ہے. پرومس کرنے میں تو بہت تیز ہیں. جی ڈاکٹر صاحب, your views on SOE performance as well as on privatization process which obviously stalled. جی جیسا کہ میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ پی آئی اے پہ تو تھوڑی سی مجھے اب ہوپ ہے, تھوڑی سی ہوپ ہے. اس کے جو روٹس کی جو بحالی ہے, اس کے بعد اگر کچھ اس کی جو شرائط تھی, جو پچھلی شرائط جو تھی وہ کسی بھی انویسٹر کے لیے شاید بہت زیادہ لوکریٹو نہیں تھی کہ 3 سال تک وہ اسٹاف کو کچھ نہیں کہہ سکیں گے, ان کو تنخواہیں دیتے رہیں گے, ان کو باقی مراد بھی دیں گے, پلس جو پروفٹ شیئرنگ تھی اور روٹس جو تھے ان کی بھی چیلنج تھا. تو یہ ڈاکٹر صاحب, یہ فواد حسن فواد جو تھے, جو ہی واز آئی تھنک دا ڈارلنگ آف دا شریفس ایٹ ون ٹائم, تو وہ سنا کر کے گئے تھے بیکاز علیم خان جو ہیں, جو ایکچوئل وہ جو منسٹر ہیں, ریلیونٹ منسٹر ہیں, انہوں نے کہا تھا آئی ہیڈ نتھنگ ٹو ڈو ود اٹ, آئی واز ناٹ ٹیکن آن بورڈ. ظاہر ہے کہ یہ ایک ایسا ایشو ہے جو کہ ہر دور میں پولیٹیسائز تو ہوتا رہا ہے, اور اب بھی اس کو ہمیں دیکھنا ہوگا. لیکن پی آئی اے تو ایک چیز ہے, جیسا کہ ابھی آپ کی کولیگ فرما رہی تھی, جو الیکٹریسٹی ڈسٹریبیوشن کمپنیز, وہ ایک درد سر بنا رہے گا. پاکستان اسٹیل مل جو ہے اس کو چھیڑنا کراچی میں, وہ ایک بہت بڑا سیاسی مسئلہ بن سکتا ہے جو کہ میک اور بریک ہوتا ہے کسی بھی حکومت کے لیے. اسی طریقے سے این ایچ اے, تو پرائیویٹائزیشن ایک اور سور پوائنٹ ہے جو کہ اس دفعہ جب آئی ایم ایف کا جو ریویو مشن آئے گا اس کے ساتھ جب بات چیت ہوگی تو حکومت کو بادل خاصہ اس پہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ پرفارمنس دکھانی ہوگی, چونکہ یہ ساری چیزیں جو ہے اسپیشلی جو اگلا ریویو ہے ہمیں اس کو لنک کرنا ہوگا چینج آف ایڈمنسٹریشن ان امریکہ. اب پاکستان کے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ حکومت پاکستان کے تعلقات کیسے ہوں گے, وہ بہت میٹر کرے گا آئی ایم ایف کی بورڈ میٹنگ میں, جہاں پہ کہ امریکہ ایک بہت کنسیڈریبل اسٹیک ہولڈر ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب, اگر ایک دفعہ اپروول ہو جائے لون کا تو نیکسٹ ڈسبرسمنٹ کے لیے ہمیں واقعی بہت پھڈا کرنا پڑے گا بفور دا فنڈ سسپینڈس دا پروگرام. آئی مین موسٹلی جو ممبر کنٹریز ہوتی ہیں وہ ایک دفعہ اپروول ہو جائے دین دے ڈونٹ نارملی انٹرفیئر دیٹ مچ. لیکن ہمیں معلوم ہے کہ اس وقت جیو پالیٹکس اور جیو اکنامکس جو ہے وہ کس طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہیں. اگر آپ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے تھوڑی سی جو اناؤنسمنٹ سن رہے ہیں, گرین لینڈ کو انیکس کرنا, کینیڈا کو ضم کرنا, پیناما کینال, کینیڈا, چائنا ایسا کر دے ورنہ ان پہ ٹیرف لگ جائے گا. تو اس کا مطلب اور ہمارا ایک جو میزائل پروگرام ہے وہ آلریڈی سینکشن میں آ گیا ہے. تو اس وقت بڑا سوچ سمجھ کے ہمیں اپنی فارن پالیسی پرائرٹیز بھی اور اپنے جو اکنامک پالیسی پرائرٹیز بھی ہیں ان کو بڑا سنکرونائز کر کے آگے بڑھنا ہوگا. ایک طرف ہمیں رول اوورز چاہیے, دوسری طرف ہمیں امریکہ کی کنٹینیوڈ شیل بات چاہیے, اور تیسری طرف ہمیں آئی ایم ایف کا پروگرام جو ہے اس میں جو ہم نے کمٹمنٹس کی ہیں وہ پوری کرنی ہے. تو یہ ظاہر ایک بیلنسنگ ایکٹ ہے جو کہ چیلنج ہے, لیکن اس کو پورا کیے بغیر گزارا بھی نہیں. جی کیا نصاب, ڈو یو تھنک امیریکا اے ول ہیو دیٹ مچ گیون دا جس مشکلوں میں پھنسا کے بائیڈن ایڈمنسٹریشن جا رہی ہے, ڈو یو تھنک امیریکا ول ہیو دیٹ مچ انٹرسٹ in Pakistan's economy, اور ہماری کافی inward looking economy ہے, the only interaction is through IMF, World Bank and stuff, yeah, do you think it will be business as usual?
लेकिन ट्रम्प का चाइना के ऊपर तो एक टारगेट है ना, वो तो हाँ, अगर चाइना ट्रेड का। वार की बात कर रहे हैं तो फिर सही। चाइना के साथ होने वाली कोई भी रिश्तेदारी जो है वो उनको अच्छी नहीं लगेगी। तो एक तो हमने जो चूंकि सही। IMF के जो प्रोग्राम है उसमें भी हमने कुछ चीजें जो डाली हुई हैं जो IPPs के हवाले से, हमने लोकल IPPs के साथ तो नेगोशिएशंस कर ली हैं। वहाँ एक जो यानी जो अमेरिका से हमेशा आवाज आती रही है कि जो चाइना डेट है उसको US या US के जो पार्टनर्स जो हैं, जो फ्रेंड्स हैं, वो उसको फाइनेंस ना करें, तो ये वाली साइड पे ऊपर तो एक चैलेंज आएगा डेफिनेटली। मेरा ख्याल रहेगा। और वहाँ हमें कोई पेशरफ नजर नहीं आती। और हमें जाहिर है कि चाइना की दोस्ती जो है वो भी बहुत अजीज है। और ये भी ध्यान में रखना चाहिए कि चाइना की जो हमारे पाकिस्तान का सबसे बड़ा डेट पार्टनर बन चुका है, मतलब तकरीबन 28-29 बिलियन की तो That's right. डेट सिर्फ हमारे पास चाइना से है, बाकी आधा समझो पूरी दुनिया का है। तो एक बैलेंसिंग, जैसे डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि बैलेंसिंग के साथ चलना पड़ेगा। जो आप बात कर रही है ना प्राइवेटाइजेशन वाली, उसके ऊपर मुझे नहीं लगता कि अमेरिका का कोई इम्पैक्ट हो सकता है, लेकिन हमारा अपना जो 2-3 सिर्फ हम PIA की बात कर रहे हैं, उसके बाद अभी रिसेंटली जो इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ऊपर बात हुई है, वो भी तकरीबन वही वाली कंडीशन थी, सिवाय इसके कि इसके शायद जो इन्वेस्टर क्वालिटी है वो शायद बेहतर हुई हो। जो PIA को, और मेरा शुरू से एक स्टांस है कि जो PIA की जो सिलेक्शन प्रोसेस था, जो प्री क्वालिफिकेशन थी, वो बहुत सीरियस क्वेश्चन मार्क है कि एक ऐसी कंपनी जो जिसका इस फील्ड का एविएशन का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, किसी दूसरे बिजनेस का एक्सपीरियंस नहीं है, और उनके साथ कोई ऐसा पार्टनर जिसने भी एविएशन इंडस्ट्री में कोई जहाज को हेलीकॉप्टर कोई ऑपरेट किया हो, उसका सिर्फ प्री क्वालिफिकेशन एक बड़ी क्वेश्चन मार्क है, और इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होने की जरूरत है। ये जो आप पास ऑन करते हैं ना जी फवाद हसन के ऊपर, मुझे नहीं पता उन्होंने क्या किया था, लेकिन ये जो सारा प्रोसेस है ये तो गवर्नमेंट के आए हुए काफी अरसे बाद हुआ है। और अगर आपको प्रॉब्लम्स थे तो आपको जब आप वजीर बने, सही है, सही। हाँ जी, आप शुरू में उठाएं और कहें कि जी ये जो क्वालिटी ऑफ इन्वेस्टर्स हैं या जो इनकी प्री क्वालिफिकेशन का प्रोसेस है, इससे आप सेटिस्फाइड नहीं है, इसके ऊपर नए इन्वेस्टर डालने की जरूरत है, नई उसको इम्प्रूव करने की जरूरत है। एंड जस्ट बिफोर वी टेक द शॉर्ट ब्रेक, अगर आप बता सकें हमें कि आपकी व्यूज अबाउट SOEs क्या हैं, स्टेट ओन्ड एंटिटीज। SOEs आप तो NHA और उनकी बातें कर रहे हैं, मेरा तो ख्याल है कि जो सबसे बड़ा बोझ है ना जो लॉस है उसके पॉइंट ऑफ व्यू जो कंपनीज है इनका है, और पावर कंपनीज का जो अभी जो रिसेंटली स्टेट ऑफ इंडस्ट्री रिपोर्ट नेपरा की आई है, उन्होंने कहा कि पिछले साल के मुकाबले में इस साल इनकी पोजीशन ना सिर्फ रिकवरी में बल्कि जो लॉस वाली साइड है उसके ऊपर भी वो डिटेरियोरेट हुई है, इंप्रूव नहीं हुई। तो इसलिए सबसे बड़ा तो ब्लैक होल जो है वो मेरा ख्याल पावर सेक्टर में। बट आई थिंक व्हाट नुज़रत वाज टॉकिंग अबाउट वर इंडिविजुअल यूनिट्स, यू नो। जी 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 कियानी साहब जी, कहने का मकसद ये है कि उनके जो इंडिविजुअल लॉसेस है वो तो अपनी जगह है, लेकिन जो पावर कंपनीज है ना, इनका इकोनॉमिक लॉस यानी वाइड स्केल बहुत बड़ा है, इनका ठीक होना बहुत जरूरी है। वो तो छोटी छोटी कंपनियां PIA फेल हो जाए, डूब जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता। 2-2.5% लोग एविएशन को यूज करते हैं या ट्रेवल करते हैं, और उसमें से मेरा हाल है 1% PIA करती है। ना भी चले तो कोई बात नहीं, प्राइवेट कंपनी चला लेंगी, लेकिन ये जो पावर सेक्टर है इसके ऊपर तो आपकी पूरी इकोनॉमी अब डूब रही है, इसको ठीक करने की जरूरत है, बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। वी टेक अ शॉर्ट ब्रेक है, प्लीज स्टे विद अस इफ यू कैन। वेलकम बैक लेडीज एंड जेंटलमैन। जी डॉक्टर साहब, अगर आप हमें बता सकें कि व्हाट शुड बी द वे फॉरवर्ड। मेरा ख्याल है इस वक्त सबसे इम्पोर्टेंट जो लाइफ लाइन है हमारी, वो तो यही है कि हम IMF के साथ अपनी की हुई कमिटमेंट्स जो हैं उनको पूरा करें, और जैसा कि इस प्रोग्राम में बात हो चुकी है कि इकोनॉमिक और फॉरेन पॉलिसी जो है उसमें एक बैलेंस रखना होगा। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो इस वक्त क्लाइमेट चेंज है। हमने 2022 में देखा, हमारी कई दहाइयों की वो जो थी मेहनत उसको एक सैलाब बहा के ले जाता है। तो हम कितने उसके लिए तैयार हैं, खुदा न खास्ता अगले मॉनसून पे या ड्राउट के या इस तरह के और जो चैलेंजेस हैं, अगर हम अपनी इकोनॉमी को क्लाइमेट रिजिलिएंट बना सकें तो दैट वुड बी वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन जो असल चीज़ है इस वक्त, जो कि ज़ुबान ज़द आम है, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी का आ जाना जो है वो एक आम शहरी के मसाइल हल नहीं करता। एक पॉलिसी होती है जो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लाती है, एक सेट ऑफ पॉलिसीज, और एक सेट ऑफ पॉलिसीज होता है जो कि डिस्ट्रीब्यूशन
جسٹس کی طرف جاتا ہے کہ اس کے ثمرات مائکرو لیول تک کیسے پہنچانے ہیں. اب حکومت کے لیے جو ایک نیکسٹ چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ کس طریقے سے وہ جاب کریشن کی طرف جائے, کس طریقے سے وہ روزگار کے مواقع پیدا کرے, اور کیسے وہ لوگوں کی قوت خرید جو ہے ان کو بہتر بنائے. تو اس کے لیے ایک بالکل ڈفرینٹ سیٹ آف پالیسیز چاہیے ہوگا پیرالل, تاکہ اس جو میکرو اکنامک ریزیلینس ہمیں نظر آ رہی ہے اس کے اثرات جو ہیں وہ ہم گراس روٹ لیول تک پہنچا سکیں. Thank you very much, Dr. Saab. I know you have to go you have a previous appointment. I'll come to Tahir Amin. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا آپ تو منسٹری آف فائنانس کور کرتے ہیں, کیا ان میں کیا ان کا obsession ہے with IMF policies to make sure کہ وہ implement ہوں, کیا ایشو ہے؟ بالکل جی, what is their thinking؟ جی ان کے 3 چیزیں بہت نمایاں ہیں. ایک تو جس طرح آپ نے بھی کہا کہ ان کی یہ کوشش ہے کہ کس طرح IMF کی کمٹمنٹ اس کو پوری کی جا سکے. میرے خیال میں PSDP پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام انہوں نے میرے خیال میں فار دا فرسٹ 6 months صرف 14% جی ریلیز کیا, حالانکہ دے شوڈ ڈو آئی تھنک 15% فار دا فرسٹ کوارٹر اینڈ another 20 فار دا سیکنڈ کوارٹر, رائٹ؟ سو نہیں کر جی, اور اگر اس کو ایکچوئل سے دیکھ لے تو یہ پھر 10.5% کی ریلیز ہے. یعنی یا بٹ دا پرابلم طاہر صاحب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ PSDP کو روکیں گے جو آپ کا گروتھ ہے وہ کمپرومائز ہو جائے گا. بالکل وہ ہے, لیکن دوسری سائڈ پہ جو بٹ دے آر ناٹ تھنکنگ آف دیٹ, دے آر تھنکنگ آف دا ریویو اینڈ جی جی, تو کہ وہ جو بجٹ ڈیفیسٹ ہے وہ مل جائے, اس کو کس طرح مینیج کر سکے. جس طرح یہ دیکھ رہے کہ ریونیو ٹیکسز ریونیو شارٹ فال ہوئے تقریباً 386 بلین کی, تو یہ پرائرٹی ہے کہ کس طرح اس کو فل کیا جا سکے. اور اگر یہ نوٹسز اور ایڈمنسٹریٹو جو میئرز ہے جو ابھی لے رہے ہیں, جو بڑے لے رہے ہیں, تو اگر یہ اس سے نہیں ہو سکتا تو پھر ہمارے IMF کے ساتھ ایک کمٹمنٹ ہے کہ یہ کنٹینجنسی پلان ہم وہ انفورس کریں گے, which is a lot of more indirect taxes جو کہ غریبوں پہ جن کا اثر زیادہ ہوتا ہے, بہت زیادہ اثر پڑے گا. دوسری بات یہ کہ جون 2023 میں اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل جو بنائی ہے اس کا یہ فوکس ہے کہ کس طرح انویسٹمنٹ کو لایا جا سکے. منسٹری آف فائنانس میں یہ بھی بہت فوکس ہے کہ SIFC کا جو یہ بیسک پرنسپل ہے یہ بڑا پازیٹیو ہے, رائٹ؟ دے آر اسٹل فوکسڈ آن دیٹ. بالکل ہے, لیکن اگر دیکھا جائے تو ابھی تک صرف ہم نے میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ دیکھے ہیں, اور یہ پچھلے گورنمنٹ میں بھی ہوا ہے, اور 20 سے 25 بلین ڈالر کے وہ کلیم کرتے آ رہے ہیں, لیکن پھر اینڈ میں وہ کلیم نہیں کرتے آئے, وہ سائن ہوئے ہیں, there is proof of that but they never materialized. تو ابھی بھی یہی, حالانکہ ہمارے جو ہیں جو فائنانس منسٹر ہیں, ہی از obviously انویسٹمنٹ بینکر, تو بٹ دا پوائنٹ از اگر کلائمیٹ نہیں ہے تو وہ کیسے لیور کریں گے لوگوں کو. بالکل جی, یہ بات بھی ہے. اور اس میں جو ایک اور بات ہے, تیسرا آپ نے 3 کہے تھے, ایک تو IMF کا کر رہے ہیں, دوسرا فورن انویسٹمنٹ کوشش کر رہے ہیں, اور یہ اس میں یہ ہے کہ PSDP کی جو کٹ والی آپ نے بات کی نا, وہ بھی ہے کہ اس سے ہماری گروتھ اور یہ چیزیں متاثر ہوں گی, لیکن اس پہ ابھی اس طرح فوکس نہیں ہے. ابھی تو IMF کے جو ٹارگٹ ہے وہ میٹ کرنے ہیں, وہ تو we have just said کہ وہ ہے. Is there anything else that the Ministry of Finance is focused on? ابھی جو ایک نئی بات سامنے آئی ہے, جو بھی منسٹریز جو ہیں وہ پیسے مانگ رہی ہیں, لائک PSDP, لائک دا منسٹری آف ڈیولپمنٹ اینڈ پلاننگ اینڈ اسپیشل انیشیٹیوز, وہ کرتے ہیں نا PSDP کو, تو اور جو منسٹریز کر رہی ہیں وہ کٹوتی لگا رہے ہیں سب پہ, یہی ہو سکتا ہے. بالکل مین ٹارگٹ اور مین کام تو ابھی یہی چل رہا ہے. اوکے جی, کیا انیس صاحب, واٹ آر یور ویوز آن دس؟ میرا خیال ہے جو فسکل ڈیفیسٹ والی سائڈ کے اوپر نا ریونیو جو شارٹ فال ہے, وہ ان کا میرا خیال ہے یہی خیال ہے کہ اس کو جو PSDP کنٹرول کر کے وہ کیا جائے. آپ کو پچھلے سال یاد ہوگا اس دفعہ 10.4% آف ٹوٹل جو PSDP اینول ہے اس کا اس پہلے 6 مہینے میں استعمال ہوا ہے. پچھلے سال اس سے تھوڑا سا زیادہ تھا, پچھلے سال تقریباً 16% تھا, اور اگر آپ وہ ابسولوٹ نمبرز میں بھی دیتے ہیں تو 940 بلین کا PSDP تھا اس سال کے 1100 کے مقابلے میں. پچھلے سال تو کیئر ٹیکرز ہیں نا سر, they didn't care too much about نہیں, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کیئر ٹیکرز کے زمانے میں زیادہ کیا ہے تو ان کا زیادہ ہونا چاہیے. مطلب یہ ہے کہ منسٹری آف فائنانس کو آپ کوئی چاہے تو ان کو اپنا بلیم کرے یا ان کو
मतलब उनकी तारीफ करें क्रेडिट को कि उन्होंने इस चीज के ऊपर तो टाइट रखा हुआ, पैसे किसी को नहीं दे रहे। But Kiani साहब, what they have done is the ministry has also जो shortfall है ना, वो जो टैक्स का जो shortfall है वो उन्होंने लिंक किया हुआ, जैसे ताहिर साहब ने कहा contingency measures पे। they are not saying कि उसको आप PSDP पे एडजस्ट कर सकते हैं, वो बल्कि it's clearly, as you must have read it many times, that IMF document। जी बिल्कुल, लेकिन बात यह है ना कि जब फाइनल नेगोशिएशंस आते हैं तो उसमें आपको फिर बात नंबर्स के ऊपर रह जाती है। एक तो इस साइड के ऊपर, दूसरा उनका जो कॉन्फिडेंस है इसकी चीज के ऊपर है कि जो जी हाँ एग्जैक्टली। और दूसरा जो उनका जिसके ऊपर वो बैंक कर रहे हैं, वो उनका ये ख्याल है कि जो टैक्स टू जीडीपी रेशियो है जो टारगेटेड था उससे हम बेहतर हैं, तो एक वो भी उनको वो देता, लिहाजा उसकी बेसिस के ऊपर वो ये आर्गूमेंट ये बनाते हैं कि चूंकि इन्फ्लेशन भी काफी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा नीचे आई है जो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, और इसी तरह जब बाकी इंपोर्ट्स में थी वो भी नहीं हुई, तो ज़ाहिर है एक यानी सर्कुलर सा इम्पैक्ट है उसका। तो वो तो ये है। दूसरा जो इन्वेस्टमेंट वाली साइड है ना जी, उसमें मेरा ख्याल अभी काफी टाइम लगेगा। जो हमारी प्राइवेटाइजेशन की डील्स 2 फेल हुई हैं या हो रही हैं, उसकी वजह जी शायद ये है कि जी एक हम उस इन्वायरमेंट से निकले हैं कि जिसमें 22-23% का अगर इंटरेस्ट रेट हो, तो कौन सा प्राइवेट इन्वेस्टर होगा जो यानी जिसके पास स्पेयर मनी होगा कि वो इतनी बड़ी बड़ी ट्रांजैक्शन में आएगा। तो फिलहाल और वैसे भी जी ग्लोबल एनवायरनमेंट भी तो नहीं है ना, देयर इज़ वो यूनिपोलर से मल्टीपोलर वर्ल्ड जा रही है। उसके अलावा ये 2 लड़ाइयाँ जो हैं, अब आप देखें कि सीरिया भी आ गया है, दैट इज़ बीइंग डिमोलिश्ड एज अ कंट्री, द पीपल आर जस्ट ग्रैबिंग लैंड। सो मकसद ये है कि द होल ग्लोबल एनवायरनमेंट प्लस पाकिस्तान, हमारी तो हालात ख़राब हैं, फ्रेजाइल इकोनॉमी है, बट हाँ जी जो लोकल इन्वेस्टर है उसमें ना तो वो एपिटाइट नजर आ रही है और ना मेरा ख्याल है वो उसमें वो जान है कि वो इन जो यानी रेवेन्यू जनरेटिंग प्राइवेटाइजेशन में वो कोई हिस्सा ले सके। जिन लोगों ने लेना था मेरा ख्याल पीछे हो गया जो आईपीपीज के साथ जैसे हैंडलिंग हुई है। सही। Nuzhat, I'll let you have the last word. What do you think is क्या एक चीज़ है जो ये गवर्नमेंट कर सकती है और जो नहीं कर रही? बेसिकली जो करंट एक्सपेंडिचर है गवर्नमेंट बढ़ाती जा रही है। इस साल भी 21% जो है वो बजट बढ़ाया है, और जो एक्चुअल होता है बजट वो एम आई राइट तारिक साहब, एक्चुअल जो होता है वो बजट से हमेशा ज़्यादा ही होता है। तो दैट इज़ व्हाट दे आर डूइंग, दे आर कटिंग एवरीथिंग एल्स। पीएसटीपी तो यूजुअली भी कट जाता है, तो करंट एक्सपेंडिचर में तो अस्करी के आदत भी है और सिविलियंस भी हैं, इनको सेक्रीफाइस वॉलंटरी सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी, बिकॉज हमारे गवर्नमेंट में तो हिम्मत नहीं है कि वो ये इम्प्लीमेंट करें। और ख़वातीन हज़रात, आपको पता है कि उन लोगों की जो सैलरीज़ हैं इस साल उन्होंने 20 से 25% बढ़ाई हैं, विच इज़ एक्चुअली क्वाइट बैफलिंग, क्योंकि ये सिर्फ 7% है पूरी टोटल लेबर फोर्स पाकिस्तान की, और बाकी जो 93% हमारी लेबर फोर्स जो प्राइवेट सेक्टर में काम करती है उनका कुछ नहीं बढ़ा फॉर द लास्ट 3 to 4 years एटलीस्ट, बल्कि वहाँ वो जॉब्स जो हैं वो कम हो रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो बढ़ रहा है। देयर इज़ अ डेफिनेट नीड, आई वुड एग्री विद नुज़रत 100%। हमें करंट एक्सपेंडिचर वॉलंटरली कम करना चाहिए। जो भी हमारी जो एलीट है जिनको मिल रहा है, हमें वॉलंटरली उनको ये दे हैव टू गिव अप देयर सैक्रिफाइस देयर बेनिफिट्स इंस्टेड ऑफ आस्किंग फॉर मोर। एंड फाइनली ये जो इन्होंने कटौती भी की है, जो लेबर है वो कह रहे हैं कि हम नहीं करेंगे, राइट? तो ताहिर साहब ये आपकी एक स्टोरी थी कि कितने लोगों का है 100 कितने लोगों को वो नहीं करेंगे, जो जॉब्स जो हैं वो ख़त्म कर रहे हैं? जी 1,50,000 1,50,000 is quite a significant amount, but these people will be out on the streets. So whether they will be able to, और हमारी government after government just gives in. So there is a need initially to cut current expenditure that can be cut. There is a need to implement pension reforms, और ये नहीं कि जी आप 2-2, 3-3 पेंशन वाले एक ही लेंगे, या आप जो है वो कुछ और छोटी मोटी मुराद कम कर देंगे। पेंशन रिफॉर्म्स का मतलब है कि जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ हैं उनकी भी कंट्रीब्यूशन होनी चाहिए, पेंशन्स दे शुड कंट्रीब्यूट, ये नहीं कि वो सारा टैक्स पेयर्स के पैसों से जाए। ये सारी जो हैं चीज़ें ये करने वाली हैं, और
کرنٹ ایکسپینڈیچر اگر کم ہوگا تو ہی آپ کا گورنمنٹ کے پاس لیوریج ہوگی کہ باقی جو نیگوسیشنز کر رہے ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ اس کو فیز آؤٹ کریں. اجازت دیجیے اسی کے ساتھ خدا حافظ.